بہت ہی بڑا مقابلہ دل کی دھڑکنیں تیز اور اس طرح دیکھنا ہے کیا باؤنڈری آتی ہے بلوچ 11 کے سکور بورڈ میں باؤنڈری آئی یہاں پہ دو گیندیں بکیا 6 رنز دو گیندیں 6 رنز خوبصورت بلے بازی شاہد خان والا چینل فائر ایک بہت ہی اچھا میچ دیکھنے کو مل رہا ہے اور اس طرح اچھا بال ڈیلیور کیا الطاف نے شاہد خان ملوچا